ही हॉरिबल केस है, उसको मैं चाहता हूँ कि डिस्कस किया जाए। 6 बच्चों का बाप और उसके पीछे एक कातिल, उसकी अपनी ही बीवी। कहानी क्या है, कैसे कत्ल हुआ, कैसे उसने प्लान बनाया और अपने शौहर को रास्ते से हटाने के लिए, दूसरी शादी रचाने के लिए, बच्चों का भी ख्याल नहीं रखा कि उसके बच्चे भी हैं, और अपने शौहर को भी कत्ल करवा दिया। कहानी क्या है? हमाद साहब, मैं आपको बताऊं कि जिस तरह मैंने आपको इससे पहले वाले इंसिडेंट का बताया था कि वो एक बड़ी डिफरेंट किस्म की स्टोरी है, ये भी हमारे लिए एक बड़ा टेस्ट केस था कि टोटली ब्लाइंड मर्डर था। ये बेसिकली ये 22/31/25 ये जो FIR थाना सुंदर में दर्ज हुई है, ये 15 जून को रात 3 बजे एक इंसिडेंट रिपोर्ट होता है, 15 पे कॉल होती है कि एक बंदे को नामालूम लोगों ने फायर मार के कत्ल कर दिया। ठीक है। अब वो जब हम मौके पे पुलिस पहुंचते हैं, हम वहाँ पे पहुंचते हैं तो वहाँ उसको 2 बुलेट्स लगी हुई थी, एक उसकी गर्दन पर, एक उसकी टांग पे। तो उसमें हमें सबसे पहले मुख्तलिफ एंगल्स हमारे ज़हन में आए कि यहाँ ये कहीं डकैती विद मर्डर तो नहीं है, ये कहीं मज़ामत के साथ तो नहीं हुआ। मतलब आपको पता है ना, पुलिस को तमाम एंगल्स से देखना पड़ता है क्योंकि ये टोटली हमारे लिए ब्लाइंड केस था। तो उसकी फ़ौरन हमने FIR रजिस्टर्ड की। जब हमने इसकी FIR रजिस्टर्ड की तो FIR हमने जो इसका बेटा था नईम, जो 22-23 ईयर्स ओल्ड है, उसकी मुद्दत में दर्ज की। इसमें मैं आपको एक और थोड़ी सी चीज़ बता दूं जो बड़ी डिफरेंट थी। इसमें उसकी माँ जो थी नाजिया, वो चाह रही थी, जो मरने वाली की बीवी थी, कि मैं इसकी मुद्दइया बनूं। वो चाह रही थी कि इसकी मुद्दइया मैं बनूं। लेकिन आप यकीन करें, पुलिस वालों को अल्लाह ताला की गैबी मदद होती है कि जब मौके के ऊपर हमने 4 से 5 घंटे गुजारे, दिन का फिर दोबारा हमने टाइम गुजारा, तो वहाँ से हमें कुछ चीज़ें स्मेल हो गई, कुछ चीज़ें असेस कर ली हमने कि हमें मुद्दई इसको नहीं बनाना चाहिए, नाजिया को, हमें उसके मरने वाले को, बेटे को बनाना चाहिए मुद्दई। तो हमने नईम को, उसका जो बेटा था 22-23 साल का यंग, उसको हमने मुद्दई बना लिया। तो खतून को कैसे रोका? यकीनन उसका शौहर और वही मुद्दई बनना चाहती भी थी और आपने नहीं बनने दिया। कैसे उसको रोकते रहे और वो मान गई और उसके बेटे को मुद्दई बनाने में आप कामयाब हो गए? मैं उसमें आपको बताऊं कि हमने उसको इस चीज़ पे एग्री कर लिया कि देखें, आपका बेटा है, माशाल्लाह जवान है, समझदार है, पढ़ा लिखा है, तो जब कोर्ट्स में जाना है, पुलिस में जाना है, थानों में जाना है, तो आप खातून होने की निस्बत से ज़्यादा बेहतर है कि आपका बेटा जो है ना वहाँ पे कोर्ट को प्रेजेंट करेगा, वहाँ आपके केस को लड़ेगा। तो इस बात के ऊपर हमने उस खातून को कन्विंस करके और उस बेटे को मुद्दई बना लिया। लेकिन आपने उसे भांप लिया था कि खतून का कोई रोल है इस मर्डर में, अपने शौहर के कत्ल में? उस वक्त तक हमें र्यूमर्स थी, कुछ चीज़ें हमारे पास पहुंच चुकी थी कि ये समथिंग इज़ रॉन्ग विद दैट लेडी। लेकिन आपको ये भी अंदाज़ा होना चाहिए कि जिस तरह हमारा माशाल्लाह सोसाइटी है कि जब एक बंदा मर जाए, वो किसी भी सूरत में मरे, चाहे वो मर्डर की शक्ल में मरे, चाहे वो नेचुरल डेथ में हो, तो ज़ाहिर है उसकी बीवी जो है, उसने उसको रोना भी है उस मैयत पे, उसको फिर दफनाना भी है, और उसने पूरी अपने ड्रामे करने हैं ना। मतलब जो नेचुरल है वो तो उनको मैं कभी ड्रामे का लफ्ज़ नहीं कहूँगा, लेकिन इस केस में पर्टिकुलरली ड्रामा हुआ कि उसने बड़ा रोना धोना डाला वहाँ पे, और मेरा बंदा बड़ा मेहनती था, ये था, वो था। और आपको मैं अगली बात बताऊँ, आप उस पर हैरान होंगे कि ये जो मरने वाला है मंजूर, ये इतना मेहनती आदमी था कि सुबह के टाइम 3 बजे ये घर से निकलता था और सुंदर अड्डे के ऊपर एक नाश्ते की दुकान के ऊपर ये वहाँ पे काम करता था। मेहनत मजदूरी वहाँ पे करनी, बच्चों के लिए नाश्ता लेके घर आना और अपने बच्चों को अच्छा खाना, अच्छा पहनना, सिर्फ जो एक बाप का ख्वाब होता है, जो एक बाप कर सकता है वो। इसके बाद जब वो अपनी वो ड्यूटी कर लेता, अपने बच्चों को खाना खिला देता, तो फिर वो एक जूतों की फैक्ट्री में जॉब करता था। फिर सारा दिन वो बेचारा जूतों की फैक्ट्री में मेहनत मजदूरी करके, तो शाम को 6-7 बजे उसने ड्यूटी से वापस आना, और आने के बाद फिर उसने अपना खाना खा के सो जाना, और सुबह फिर 3 बजे के लिए तैयारी शुरू हो जानी कि मैंने मेहनत मजदूरी के लिए जाना है। और उसके साथ अब मैं आपको जो इस स्टोरी का क्लाइमेक्स है, अगर उसके साथ उसकी बीवी जो 6 बच्चों की माँ है, अगर उसकी बीवी नाजिया अपने खामंद को मरवाने के लिए अपने फरमान नामी शख्स के साथ, जो ऑलरेडी 5 बच्चों का बाप है, और अपना इश्क मुकम्मल करने के लिए, अपनी शादी करने के लिए, मैं इस लिहाज से, क्योंकि ऑन एयर में बात कर रहा हूँ, कुछ इस तरह की जो अंदर मेरी तकलीफ है मैं वो बयान आपको नहीं कर सकता कि इस तरह उन्होंने बेदर्दी, बेरहमी और जुल्म के साथ उस मंजूर को मरवा दिया। और
آپ دیکھیں گے کہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں کہا تھا کہ پولیس کی اللہ غیبی مدد کرتا ہے. جب ہم نے اس کو آئی ٹی بیسڈ چیزوں سے جب سی ڈی آر وغیرہ نکالی، جب اس خاتون کی سی ڈی آر جو ہمارے لیے سسپیکٹ تھی، نازیہ جو اس کی بیوی تھی، جب اس کی سی ڈی آر نکالی تو رات کو 3 بجے کے بعد جس وقت یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے، سون آفٹر دیٹ اس کے نمبر پہ ایک کال ریسیو ہوتی ہے. اور وہ کس کی ہوتی ہے؟ وہ اس بدبخت کی ہوتی ہے، فرمان کی، جس کے ساتھ وہ شادی کرنا چاہتی ہے. ہاریبل کیس ہے، اس کو میں چاہتا ہوں کہ ڈسکس کیا جائے. 6 بچوں کا باپ اور اس کے پیچھے ایک قاتل، اس کی اپنی ہی بیوی. کہانی کیا ہے؟ کیسے قتل ہوا؟ کیسے اس نے پلان بنایا اور اپنے شوہر کو راستے سے ہٹانے کے لیے، دوسری شادی رچانے کے لیے، بچوں کا بھی خیال نہیں رکھا کہ اس کے بچے بھی ہیں، اور اپنے شوہر کو بھی قتل کروا دیا. کہانی کیا ہے؟ حماد صاحب، میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح میں نے آپ کو اس سے پہلے والے انسیڈنٹ کا بتایا تھا کہ وہ ایک بڑی ڈفرینٹ قسم کی سٹوری ہے، یہ بھی ہمارے لیے ایک بڑا ٹیسٹ کیس تھا کہ ٹوٹلی بلائنڈ مرڈر تھا. یہ بیسیکلی یہ 2231/25 یہ جو ایف آئی آر تھانہ سندر میں درج ہوئی ہے، یہ 15 جون کو رات 3 بجے ایک انسیڈنٹ رپورٹ ہوتا ہے، 15 پہ کال ہوتی ہے کہ ایک بندے کو نامعلوم لوگوں نے فائر مار کے قتل کر دیا. ٹھیک ہے. اب وہ جب ہم موقع پہ پولیس پہنچتے ہیں، ہم وہاں پہ پہنچتے ہیں تو وہاں اس کو 2 بلٹس لگی ہوئی تھی، ایک اس کی گردن پر، ایک اس کی ٹانگ پہ. تو اس میں ہمیں سب سے پہلے مختلف اینگلز ہمارے ذہن میں آئے کہ یہاں یہ کہیں ڈکیتی ود مرڈر تو نہیں ہے، یہ کہیں مزاحمت کے ساتھ تو نہیں ہوا. مطلب آپ کو پتہ ہے نا، پولیس کو تمام اینگل سے دیکھنا پڑتا ہے کیونکہ یہ ٹوٹلی ہمارے لیے بلائنڈ کیس تھا. تو اس کی فوراً ہم نے ایف آئی آر رجسٹرڈ کی. جب ہم نے اس کی ایف آئی آر رجسٹرڈ کی تو ایف آئی آر ہم نے جو اس کا بیٹا تھا نعیم، جو 22-23 ایئرس اولڈ ہے، اس کی مدیت میں درج کی. اس میں آپ کو ایک اور تھوڑی سی چیز بتا دوں جو بڑی ڈیفرنٹ تھی. اس میں اس کی ماں جو تھی نازیہ، وہ چاہ رہی تھی، جو مرنے والی کی بیوی تھی، کہ میں اس کی مدعیہ بنوں. وہ چاہ رہی تھی کہ اس کی مدعیہ میں بنوں. لیکن آپ یقین کریں، پولیس والوں کو اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد ہوتی ہے کہ جب موقع کے اوپر ہم نے 4 سے 5 گھنٹے گزارے، دن کا پھر دوبارہ ہم نے ٹائم گزارا، تو وہاں سے ہمیں کچھ چیزیں سمیل ہو گئیں، کچھ چیزیں اسیس کر لی ہم نے کہ ہمیں مدعی اس کو نہیں بنانا چاہیے، نازیہ کو، ہمیں اس کے مرنے والے کو، بیٹے کو بنانا چاہیے مدعی. تو ہم نے نعیم کو، اس کا جو بیٹا تھا 22-23 سال کا ینگ، اس کو ہم نے مدعی بنا لیا. تو خاتون کو کیسے روکا؟ یقیناً اس کا شوہر اور وہی مدعی بننا چاہتی بھی تھی اور آپ نے نہیں بننے دیا. کیسے اس کو روکتے رہے اور وہ مان گئی اور اس کے بیٹے کو مدعی بنانے میں آپ کامیاب ہو گئے؟ میں اس میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے اس کو اس چیز پہ ایگری کر لیا کہ دیکھیں، آپ کا بیٹا ہے، ماشاءاللہ جوان ہے، سمجھدار ہے، پڑھا لکھا ہے، تو جب کورٹس میں جانا ہے، پولیس میں جانا ہے، تھانوں میں جانا ہے، تو آپ خاتون ہونے کی نسبت سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ کا بیٹا جو ہے نا وہاں پہ کورٹ کو پریزنٹ کرے گا، وہاں آپ کے کیس کو لڑے گا. تو اس بات کے اوپر ہم نے اس خاتون کو کنونس کر کے اور اس بیٹے کو مدعی بنا لیا. لیکن آپ نے اسے بھانپ لیا تھا کہ خاتون کا کوئی رول ہے اس مرڈر میں، اپنے شوہر کے قتل میں؟ اس وقت تک ہمیں ریومرز تھیں، کچھ چیزیں ہمارے پاس پہنچ چکی تھیں کہ یہ سم تھنگ از رانگ ود دیٹ لیڈی. لیکن آپ کو یہ بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ جس طرح ہمارا ماشاءاللہ سوسائٹی ہے کہ جب ایک بندہ مر جائے، وہ کسی بھی صورت میں مرے، چاہے وہ مرڈر کی شکل میں مرے، چاہے وہ نیچرل ڈیتھ میں ہو، تو ظاہر ہے اس کی بیوی جو ہے، اس نے اس کو رونا بھی ہے اس میت پہ، اس کو پھر دفنانا بھی ہے، اور اس نے پوری اپنے ڈرامے کرنے ہیں نا. مطلب جو نیچرل ہے وہ تو ان کو میں کبھی ڈرامے کا لفظ نہیں کہوں گا، لیکن اس کیس میں پرٹیکولرلی ڈرامہ ہوا کہ اس نے بڑا رونا دھونا ڈالا وہاں پہ، میرا بندہ بڑا محنتی تھا، یہ تھا وہ تھا. اور آپ کو میں اگلی بات بتاؤں، آپ اس پہ حیران ہوں گے کہ یہ جو مرنے والا ہے منظور، یہ اتنا محنتی آدمی تھا کہ صبح کے ٹائم 3 بجے یہ گھر سے نکلتا تھا اور سندر اڈے کے اوپر ایک ناشتے کی دکان کے اوپر یہ وہاں پہ کام کرتا تھا. محنت مزدوری وہاں پہ کرنی، بچوں کے لیے ناشتہ لے کے گھر آنا، اور اپنے بچوں کو اچھا کھانا، اچھا پہننا، صرف جو ایک باپ کا خواب ہوتا ہے، جو ایک باپ کر سکتا ہے وہ. اس کے بعد جب وہ اپنی وہ ڈیوٹی کر لیتا، اپنے بچوں کو کھانا کھلا دیتا، تو پھر وہ ایک جوتوں کی فیکٹری میں جاب کرتا تھا. پھر سارا دن وہ بیچارہ جوتوں کی فیکٹری میں محنت مزدوری کر کے، تو شام کو 6-7 بجے اس نے ڈیوٹی سے واپس آنا، اور آنے کے بعد پھر اس نے اپنا کھانا کھا کے سو جانا، اور صبح پھر 3 بجے کے لیے تیاری شروع ہو جانی کہ میں نے محنت مزدوری کے لیے جانا ہے. اور اس کے ساتھ اب میں آپ کو جو اس سٹوری کا کلائمیکس ہے، اگر اس کے ساتھ اس کی بیوی جو 6 بچوں کی ماں ہے، اگر اس کی بیوی نازیہ اپنے خامند کو مروانے کے لیے
اپنے فرمان نامی شخص کے ساتھ جو آلریڈی 5 بچوں کا باپ ہے اور اپنا عشق مکمل کرنے کے لیے، اپنی شادی کرنے کے لیے، میں اس لحاظ سے کیونکہ آن ایئر میں بات کر رہا ہوں، کچھ اس طرح کی جو اندر میری تکلیف ہے میں وہ بیان آپ کو نہیں کر سکتا کہ اس طرح انہوں نے بے دردی، بے رحمی اور ظلم کے ساتھ اس منظور کو مروا دیا۔ اور آپ دیکھیں گے کہ میں نے آپ کو سٹارٹ میں کہا تھا کہ پولیس کی اللہ غیبی مدد کرتا ہے۔ جب ہم نے اس کو آئی ٹی بیسڈ چیزوں سے جب سی ڈی آر وغیرہ نکالی، جب اس خاتون کی سی ڈی آر جو ہمارے لیے سسپیکٹ تھی، نازیہ جو اس کی بیوی تھی، جب اس کی سی ڈی آر نکالی تو رات کو 3 بجے کے بعد جس وقت یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے، سون آفٹر دیٹ اس کے نمبر پہ ایک کال ریسیو ہوتی ہے۔ اور وہ کس کی ہوتی ہے؟ وہ اس بدبخت کی ہوتی ہے، فرمان کی، جس کے ساتھ وہ شادی کرنا چاہتی ہے۔